أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. محترم حضرات اور خواتین اسلام، اچھے لوگ، خیر الناس، اس سیریز، اس سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. ہم بات کر رہے ہیں سماج کے ان اچھے لوگوں کی، معاشرے کے ان اچھے لوگوں کی، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی اس خوشخبری کے حقدار ہوئے کہ وہ سب سے اچھے لوگ ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف نیکیوں اور مختلف اعمال کے حوالے سے یہ بات بیان فرمائی کہ اس نیکی یا اس اچھائی کو انجام دینے والے سماج کے سب سے اچھے لوگ ہیں، اور ہم ایسے ہی اچھے لوگوں کی فہرست میں سے مختلف لوگوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کر رہے ہیں، اس مقصد سے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو ان بہتر لوگوں میں شامل کر سکیں، اور اگر ہم پہلے سے ان میں شامل ہیں تو شکر گزار بن سکیں، اور اگر ہمارے دائیں بائیں ایسے اچھے لوگ نظر آتے ہیں تو پھر ہم ان کے شکر گزار بن سکیں، ہم ان کے حق میں دعائے خیر کر سکیں. میں نے آپ حضرات کے سامنے آج جن کا تذکرہ کرنے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی ہے، وہ ہے قرآن سیکھنے اور سکھانے والے لوگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. اس حدیث کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا ہے. ناظرین کرام، ہم اور آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ قرآن بڑی عظیم کتاب ہے، اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے، اللہ تعالی کی طرف سے اتاری گئی کتاب ہدایت ہے. یہ فرقان ہے، یہ تبیان ہے، یہ قرآن مجید ہے، یہ قرآن کریم ہے، بڑی عظیم کتاب ہے. اس کتاب کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں اور جنوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ بنایا ہے. اب اس قرآن کو پڑھنا، اس کو سیکھنا، اس کو سکھانا، اس کو سمجھنا، اس کو سمجھانا، اس کو پھیلانا، یہ جو کام ہے یہ امت کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے. اور آپ اور میں جانتے ہیں، علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کی زبان میں اگر کہیں تو ایک انسان کو دانے پانی کی جس قدر زیادہ ضرورت ہے، اس سے کہیں زیادہ ضرورت اس کی ہے کہ اسے آسمان ہدایت سے ہدایت نصیب ہو. اس لیے کہ دانہ پانی نہ ملے تو اس کی دنیا اجڑ سکتی ہے، آسمان سے ہدایت اگر نہ ملے تو اس کی دنیا بھی اجڑ جائے گی، اس کی آخرت بھی برباد ہو جائے گی. قرآن مجید اتنی عظیم دولت ہے، اتنا بڑا انعام ہے جو ہم اور آپ کو ملا ہے. اور جب یہ ملا ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو قرآن کو سیکھیں اور قرآن کو سکھائیں. دو طبقات کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا. قرآن کو سیکھیں
اور دوسرے قرآن کو سکھائیں. ایک ہیں سیکھنے والے, دوسرے سکھانے والے. دنیا میں شاید سکھانے والے بہت کم لوگ ہوں گے اور سکھانے والے بننا بھی شاید بہت مشکل ہوگا, لیکن سیکھنے والا ہر مسلمان بن سکتا ہے. معاف کیجئے, ہمارے سماج میں جو غلط فہمیاں یا غلط تصورات گھر کر گئے ہیں, جڑ پکڑ لیے, ان میں سے ایک تصور یہ بھی ہے کہ قرآن پڑھنا سیکھنا سکھانا یہ مدرسے والوں کا کام ہے, اور جو مدرسے میں پڑھنے کے لیے جاتے طلبہ ہیں ان کا کام ہے, یا پھر قرآن سیکھنا ان بچوں کا کام ہے جو مکتب جاتے ہیں. مکتب کی عمر میں سیکھ لیا تو سیکھ لیا, یا جتنا سیکھ لیا اتنا سیکھ لیا, اگر نہیں سیکھ سکے یا کم سیکھے تو پھر اس کے بعد سیکھنے کا کوئی تصور نہیں. ہم نے قرآن کو مدرسے اور مکتب سے جوڑ کر رکھ لیا ہے, جبکہ اس حدیث کی روشنی میں ہم سارے کے سارے مسلمان سیکھنے والے بن کے سماج کے سب سے بہتر لوگ بن سکتے ہیں. ماہ رمضان آتا ہے, کتنے ایسے مسلمان ہیں جن کا قرآن سے رشتہ مضبوط ہو پاتا ہے. آپ نماز تراویح میں سنتے ہوں گے, سننا ایک الگ فضیلت رکھتا ہے, لیکن یہاں سب سے بہتر بننے کی جو فضیلت ہے وہ سیکھنے اور سکھانے والوں کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دی ہے. اس کا لازمی تقاضا کیا ہے؟ سکھانے والے اگر ہم بن گئے بڑے خوش نصیب ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان میں ان کے لیے بڑی خوشخبریاں آئی ہیں, لیکن سیکھنے والے بنے ان کے لیے بھی بڑی خوشخبری ہے کہ آپ بھی بڑے اچھے لوگ ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی سیکھنے اور سکھانے والے لوگوں کی فضیلت میں ایک دوسری حدیث بھی بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ, جو قرآن کا ماہر ہوتا ہے, مہارت کے ساتھ پڑھنا جانتا ہے, وہ ان فرشتوں کے ساتھ ہوتا ہے جو بندے اور رب کے درمیان, بندوں اور رب کے درمیان سفارتکاری کا کام انجام دیتے. الکرام بڑے محترم ہیں, البررۃ بڑے نیک ہیں, ایسے فرشتے اس کی صحبت میں ہوتے ہیں. یہ سکھانے والے کو فضیلت. والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیہ, اور وہ جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے لیکن زبان اس کی لڑکھڑاتی ہے, اس لیے کہ ابھی وہ سیکھ رہا ہے یا اس کی زبان میں کوئی کمزوری ہے, اللہ کے نبی نے کہا اس کو پھر بھی دگنا اجر ملے گا. ایک پڑھنے کا, دوسری زبان میں جو لکنت آ رہی ہے, لڑکھڑاہٹ آ رہی ہے, اس کے باوجود جو پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے اس کے نتیجے میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم سیکھنے والے بنیں گے تو بھی بڑے اچھے لوگ ہیں, سکھانے والے بنیں گے تو بھی بڑے اچھے لوگ ہیں. اس آیت, اس حدیث نے مجھ کو اور آپ کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہم اور آپ قرآن کو سیکھنے سکھانے والے بنے. کیا رمضان, کیا غیر رمضان, کوئی موسم نہیں, کوئی وقت نہیں, لیکن قرآن سے ہمارا رشتہ بڑا مضبوط ہونا چاہیے. یہ اس حدیث سے ہم اور آپ کو سیکھ ملتی ہے. میں یہاں یہ بات آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں, قرآن سیکھنے سے مراد کیا ہے. سب سے پہلے تو قرآن کو پڑھنا سیکھنا ہے, یہ بھی سیکھنے میں شامل ہے, اور قرآن کو پڑھنا سکھانا یہ سکھانے میں ہے, قرآن کو یاد کرنا یہ بھی اس میں داخل ہے, یاد کروانا یہ بھی اس میں داخل ہے. اور اہل علم کی وضاحت کے مطابق قرآن سیکھنے سے متعلق قرآن کے صرف الفاظ سیکھنا نہیں ہے, قرآن کے الفاظ کے ساتھ اگر کوئی آدمی قرآن کا معنی سیکھتا ہے, قرآن کا مطلب سیکھتا ہے, قرآن کی تفسیر پڑھتا ہے, قرآن کا مفہوم سمجھتا ہے, تو وہ بھی قرآن سیکھ رہا ہے. اور اگر کوئی قرآن کا معنی سمجھا رہا ہے, قرآن کی تفسیر پڑھا رہا ہے, قرآن کا مفہوم سمجھا رہا ہے, تو وہ بھی قرآن سکھا رہا ہے. تو سیکھنے اور سکھانے والے لوگ جو قرآن سے جن کا رشتہ ہے, جو قرآن سیکھتے سکھاتے ہوں, ان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہتر لوگ قرار دیا ہے. حاضرین گرامی, یہ بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سلف صالحین میں سے کئی ایک اسی لیے اگر کسی فریضے کو سب سے زیادہ مقدم رکھتے تھے تو وہ سیکھنے سکھانے کا, خاص طور پہ قرآن سیکھنے سکھانے کو وہ پسند کرتے تھے. اسی حدیث کے راوی ابو عبد الرحمن سلمی ہیں, وہ کہتے ہیں حضرت عثمان سے اس حدیث کو روایت کرنے والے ہیں. وہ روایت کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ حضرت عثمان کی روایت کردہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اسی حدیث کو سننے کے بعد میرا یہ حال ہے کہ اسی حدیث نے مجھے یہاں بٹھا رکھا ہے کہ میں یہاں بیٹھ کر لوگوں کو قرآن سکھانے میں لگا ہوا ہوں. ہم اپنی زندگی کے اندر ایک چیز کا اضافہ کریں, ہم قرآن سیکھیں گے, ہم سیکھیں گے, اور ہم اگر ٹھان لیں گے ہم سیکھیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی محنت کرنے والوں کے لیے راستہ کھولتا ہے, نہ کوئی عمر ہے نہ کچھ,
سیکھنے والے اگر سیکھنے پہ آئیں تو پھر راستے خود بخود کھلتے چلے جائیں گے. لوگ کہتے ہیں بڑی عمر کے لوگوں کو پڑھانے والے نہیں, سکھانے والے نہیں. ہاں نہیں ہے, وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ بڑی عمر میں سیکھنے والے بھی گنے چنے لوگ ہیں. لوگ سوچتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں سوچنا چاہیے, لیکن سوچتے ہیں ایسے, ایک آدمی کے لیے کیوں وقت لگاؤں, ایک آدمی کے پیچھے کیوں وقت یہ کروں, اور ایک آدمی بھی کبھی آیا کبھی نہیں آیا, کبھی طبیعت بنی تو زیادہ دیر بیٹھا کبھی نہیں. ایسا نہیں. ہم اگر واقعی معنوں میں طے کر لیں ہم سب سیکھیں گے تو کیا ہوگا؟ جس طرح ہم مدرسوں میں بڑے لڑکوں کو سکھاتے ہیں, بچوں کو سکھاتے ہیں, لڑکیوں کو سکھاتے ہیں, مکتب میں چھوٹے بچے اور بچیوں کو سکھاتے ہیں, بڑوں کے سکھانے کا بھی انتظام خود بخود ہونے لگے گا. سیکھنے والے اگر آگے بڑھیں تو سکھانے کے انتظامات کا کوئی مسئلہ کبھی نہیں ہوگا. ہم طے کریں کہ قرآن سیکھ کر ہم سب سے اچھے بننے کی کوشش کریں گے. اس موقع پر میں ایک اور بات بھی اسی حدیث کے حوالے سے یاد دلانا چاہوں گا. ہمارے سماج میں مدرسوں کے حوالے سے دن بدن رجحان جو ہے منفی ہوتا جا رہا ہے, نگیٹو تھنکنگ مدرسے کے حوالے سے بڑھتی جا رہی ہے. لوگ کہنے کے لیے کہہ دیتے ہیں بھائی مدرسے میں واقعی مہمان رسول ہیں. لوگ کہتے ہیں مہمان رسول ہیں, بھائی مدرسے میں لوگ دین پڑھتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں. یہ زبان میں الفاظ ہیں, لیکن کیا واقعی معنوں میں ہم مدرسے میں قرآن سیکھنے اور سکھانے والوں کو ہمارے اپنے سماج کے سب سے بہتر لوگ سمجھتے ہیں؟ کیا ہم واقعی معنوں میں اسی نظر سے دیکھتے ہیں؟ اگر ہم نے ان کو اسی نظر سے دیکھا ہوتا تو آج ہمارے مدرسے ہماری زکات کے محتاج نہ ہوتے, ہم اپنے سب سے اچھے مال ان کو کھلاتے پلاتے, ان کو سب سے اچھا دیتے. آج تو صورتحال یہ ہے کہ زکات بھی پوری ان کو ملتی نہیں کہ وہ اپنی ضروریات پوری کر سکے. نہ مناسب ہاسٹل ہے, نہ مناسب کھانے پینے کا انتظام ہے, نہ مناسب تنخواہ ہے, نہ کچھ. سماج کے سب سے بہتر لوگ جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرار دیں, ان بہتر لوگوں کے ساتھ ہمارا یہ سلوک صحیح ہے کہ ہم آج بھی اپنی زکات دیں اور زکات پر بھی محاسبہ اتنا, تانے اتنے, طنز اتنے. اللہ رحم فرمائے. ماہ رمضان ہے, میں آپ پر بہت زیادہ کچھ تبصرہ کرنا نہیں چاہتا, لیکن میں یہ بتانا ضرور چاہتا ہوں کہ یہ غلط رجحان ہے. جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سماج کے بہتر لوگ قرار دیں تو کیوں ہماری نظر میں وہ سب سے بہتر نہیں ہونے چاہیے؟ صرف الفاظ میں نہیں, عملی زندگی میں ہونے چاہیے. آج آپ دیکھیے مہمان رسول مدرسے کے بچوں کو لوگ گھروں میں بلا کر کھلاتے ہیں. کب؟ کسی کی برسی ہو, چالیسواں ہو, پچیسواں ہو, یا کسی آدمی کو اپنا کوئی صدقہ اتارنا ہو, اپنا کوئی, یہ سب لے جا کے کھلانا مدرسے میں چاہتے ہیں. یہ ان کو سب سے بہتر تر سمجھنے والا مزاج تو نہیں ہے. آپ نے یہ کیوں سمجھ لیا کہ مدرسے میں پڑھنے والے فقیر, مسکین, محتاج, مجبور ہی لوگ رہتے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں ان کی مالی حالت کچھ بھی ہو, ان کی سماجی حیثیت کچھ بھی ہو, اگر وہ قرآن سیکھنے سکھانے میں لگ گئے تو وہ سب سے اچھے لوگ ہو گئے, سماج کے سب سے اچھے لوگوں میں سے وہ ہو گئے. ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے یہ سوچ کر کرو کہ نبی نے ان کو سب سے اچھا قرار دیا ہے. حاضرین گرامی, آج کے اس درس میں مجھے جو بات کہنی تھی وہ یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سماج کے اچھے لوگ, خیر الناس, سب سے اچھے لوگوں کا تذکرہ کیا تو ان میں ایک قسم ان لوگوں کی بھی بیان فرمائی جو قرآن سیکھتے ہیں سکھاتے ہیں. ہونا یہ چاہیے کہ ہم سب سیکھنے والے بنیں, اور جب ہم سب سیکھنے والے بنیں گے تو سکھانے والے خود بخود ہم کو میسر آئیں گے. اور دوسری طرف جو سب سے اچھے لوگ ہیں, قرآن سیکھنے سکھانے والے ہیں, ان کے ساتھ ہماری سوچ, ہمارا رویہ اور سلوک سب کچھ سب سے اچھے لوگوں والا ہونا چاہیے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھ کر سماج کے ان سب سے اچھے لوگوں میں سب سے پہلے شامل ہونے کی, پھر ان کی صحیح ڈھنگ سے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.